मदीने वाले दा
होने दा फिर सारी खुदाई तेरी कर Amen.
ਸਭ ਜਗਮ ਸੁਹਾਲਤ ਕੇ ਵਕੀ ਸੁਹਾਲਤ ਅਸਲਾ ਮੈਂ ਯਾ ਰਹਿਮਤ ਅਲਮੀ ਸੁਹਾਲਤ ਦਸਤ ਦਸਤਾ ਹੈ ਖੜੇ ਆਕਾ ਹਾਜ਼ਰ ਗੁਲਾਮ ਔਰ ਪੇਸ਼ ਕਰਤੇ ਹੈ ਗੁਲਾਮਾਨਾ ਸਲਾਮ اپنی شان کریمی نائک اپنے محبوب نسل کا قبول فرما آکا کریم رحمت اللہ سید الاولین والآخرین صلی اللہ علیہ وسلم کی پاک بارگاہ وچ ہدیتاً تحفتاً محبتاً پیش کرتے ہیں میرے اللہ قبول فرما حضور دے تھن جویں لمبیا شہدا صالحین سرکار علیہ الصلوۃ والسلام نے مقدس مطہر والدین دی بارگاہ وچ پیش کرتے ہیں قبول فرما رسول اللہ دے تمام اصحاب پاک حضور دی تمام ازواج مختارات پیارے آقا نے تمام اہل بیت اطہار حضور نے تمام آل اولاد کی پیش کرنے کا قبول فرما بالخصوص امۃ المومنین اما جی سیدہ عائشہ صدیقہ عتیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بارگاہ پیش کرنے کا قبول فرما امۃ المومنین اما جی سیدہ فاطمہ الکبریٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بارگاہ پیش کرنے کا قبول فرما سیدات نساء اما جی فاطمہ زہرا رضی اللہ تعالیٰ عنہ نام کریمین نے مقدس مطہر بارگاہ پیش کرنے کا قبول فرما سید الشہداء سیدنا امیر حمزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بارگاہ پیش کرنے کا قبول فرما افضل الخلق افضل البشر بعد الانبیاء امیر المومنین امام المتقین امام المتصدقین سیدنا و مولانا سیدنا ابو بکر صدیق عتیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بارگاہ پیش کرنے کا قبول فرما اللہ کریم تمام سلاسل نے خواجگان کی پیش کر دیا قبول فرما بالخصوص سلسلہ یاریہ دے جتنے خواجگان افضل البشر تو لے کے میرے شیخ کریم تک ہوئے اللہ انہیں تمام پاکانی امتنی بارگاہ پیش کر دیا قبول فرما بالخصوص سرکار غوث اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ شہنشاہ نقشبند سید محمد بہاؤالدین شاہ شہاب الدین سروردی حضور داتا علی حجویری حضور خواجہ غریب نواز میں پیش کر دیا قبول فرما امام ربانی محبوب سبحانی قیوم زمانی شیخ احمد سرحندی فاروقی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بارگاہ پیش کر دیا قبول فرما حضور خواجہ خواجگان سلطان الاولیاء زری زربخت حضور خواجہ صوفی محمد نواب الدین صاحب رحمۃ اللہ علیہ قیوم پنچم اعلیٰ حضرت خواجہ محمد محسن صاحب کو پیش کر دیا قبول فرما بالخصوص میرے مولا میرے والی نعمت میرے حضور قبلہ عالم قطب عالم ہادی برحق رہنما ایشیا یورپ سخی سلطان والی شاد پور شریف رحمۃ اللہ علیہ و رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بارگاہ ہدیہ محبت خصوصی طور پر پیش کر دیا قبول فرما اللہ آپ کے درجات کی مزید بلند و بالا فرما رب العزت آپ کی تربت شریف پر محشر دن تک اپنی رحمتانہ بے انتہا خصوصی نزول فرما آپ کے فیضان نور کی ہر دو عالم کے اندر جاری و ساری فرما یا رب العزت محبوب کریم نے در دربار نہ صدقہ حضور نے ذات والا صفات نہ صدقہ حسنین کریمین نہ صدقہ سیدنا ابو بکر عثمان و حیدر پاک نہ صدقہ یا اللہ اما فاطمہ زہرانی تقوی طہارت نہ صدقہ اے اللہ میرے شیخ کریم نے وسیلے نہ اس نور بری مجلس کی اپنے محبوب کریم نے صدقہ اپنی بارگاہ وچ قبول فرما جتنے ساتھی آئے بیٹھے تمام دیا خالی جولیاں اپنی رحمتوں پر مالامال فرما تمام کے اپنے پاکیزہ مقاصد نے در کامیاب و کامران فرما حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے امت نے حال پر خصوصی رحم فرما یا اللہ رسول اللہ نے امت کی وسعت اور کشادگی عطا فرما حضور نے امت نو آپس کے اندر اتفاق و محبت نصیب فرما عالم اسلام نہ بول بالا فرما خصوصی طور پر اللہ وطن عزیز کی
سلامتی اور بقا عطا فرما. مولا کریم اس پاک ترتی نا قدر و ادب کرنے کی توفیق عطا فرما. اللہ سی خالی جھولیاں لے کے آئے ہیں محبوب نے مقدس مطہر اس نوری بارگاہ میں صدقہ، بالخصوص سرکار نے مقدس ذات والا صفات میں صدقہ. اللہ ساری پٹے پٹے لفظ پٹے تمام محبوب نے نام محمد نے صدقہ وسیلے نال صلی اللہ علیہ وسلم اللہ قبول اور مقبول فرما. ساری عقلاں تے فکراں کمزور ہیں، اللہ سی عقلاں تے فکراں نے حوالے نہ کر، اپنے فضل تو سانی دستگیری فرما، قلب سلیم اور عقل سلیم عطا فرما. ربا سارے ظاہر و باطن کی یکساں فرما، سارے دل و زبان کی ایک بنا، سارے ظاہر کی رسول اللہ نے شریعت نا نور عطا فرما، سارے باطن کے ذکر اللہ نے نور کو روشن اور مجلا فرما. اے اللہ اس کے نور بھریا مجلساں تمام واپسی سے سجائے رکھنے کی توفیق عطا فرما. جو دو ساتھ جو غائبن اللہ سارے کے اپنی بارگاہ وچ قبول فرما. جنہاں بیٹیاں نے ساتھیاں نے دوستاں نے فون کیتے ہیں دعاؤں واسطے آکھیا، اللہ اس نور بری محفل میلاد را صدقہ اللہ انہاں تمام بیٹیاں تمام ساتھیاں نے پاکیزہ نیک حاجات کی پورا فرما. اللہ جو بیمار ہیں شفا عطا فرما، مولا جو قرضدار ہیں رہائی عطا فرما، اللہ جو تنگ دست ہے انہیں رزق فراغ اور حلال عطا فرما. اللہ جڑے آئے ہیں سارے نے حاضر کی قبول فرما، مولا جڑے نہیں آئے سکے انہوں نے انہوں کی اس بارگاہ نہیں باریابی نصیب فرما. آقا نی محبت جینا اور حضور کی محبت جو مرنا نصیب فرما. اللہم آئنا علی ذکرکا و شکرکا و حسن عباداتک و صلی اللہ تعالی علی حبیبہ محمد بن علی و صحابہ اجمعین.